سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، چلو چلو سمیٹ لو، برس رہا ہے دیکھ لو، یہ نور علم و عشق کا نہ خالی ہاتھ تم رہو، علم نور ہے، علم نور ہے، علم نور ہے۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ، الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ وعلی آلک و اصحابک نور اللہ صلی اللہ علیہ وسلم۔ آج ہم آپ کے سامنے تسہیل المصادر فارسی کا سبق نمبر 26 شروع کر رہے ہیں۔ اس سے پہلے ہم نے گزشتہ بیان میں 25 اسباق تفصیل سے پڑھنے کی سعادت حاصل کی۔ اس سے پہلے مصادر کے بیان میں جو ہے خا کا بیان چل رہا تھا، خا کے مصادر کو پیش کیا گیا تھا، اور خا کے کچھ مصادر پھر بھی باقی ہیں تو آپ کے سامنے پیش کرتے ہیں۔ طریقہ کار یہ ہے کہ ہم پہلے جو ہے صرف ایک مصدر کا دیں گے اور اس کا معنی ذکر کریں گے، اور باقی خانوں میں صرف معنی رہیں گے اس کے، اور آپ مصادر کو اپنی کتاب میں دیکھتے جائیں اور یہاں سے معنی کو ترتیب وار ملاتے جائیں۔ جو خانے خالی ہوں گے ان کا مطلب یہ ہوگا کہ مصادر سے یہ چیزیں نہیں آتی ہیں۔ تو آج کا جو مصادر ہے صفحہ نمبر 37 پہ جو ہے مجلس برکات کی تسہیل مصادر ہے اس سے، اور خلیدن مصدر سے ہے۔ خلیدن مصدر ہوتا ہے چبھنا، مضارع آتا ہے اس کا خلد، خلد مضارع آتا ہے وہ چبھتا ہے، اور امر آتا ہے اس کا بخل، بخل معنی چبھ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خلندہ چبھنے والا، اور اس میں فاعل سماعی اس کا نہیں آتا ہے۔ اس میں مفعول آتا ہے خلیدہ چبھا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خلش چبھن، اور طریق تادی آتا ہے خلا نیدن چبھانا۔ اس کے بعد ہے خموشیدن، خموشیدن مصدر ہوتا ہے چپ رہنا، خموشیدن مصدر چپ رہنا، اور مضارع آتا ہے اس کا خموشد چپ رہتا ہے، وہ رہتا ہے چپ رہتا ہے، اور امر آتا ہے بخموش تو چپ رہے۔ اس میں فاعل قیاسی خموشندہ چپ رہنے والا، اس میں فاعل سماعی خاموش چپ رہنے والا، اور اس میں مفعول خموشیدہ چپ چپ ہوا، اور حاصل مصدر خاموشی، اس کو اردو میں بھی خاموشی استعمال کرتے ہیں، اور حاصل طریقۂ تادیہ ہے خموشا نیدن چپ کرانا۔ اس کے بعد ہے خمیدن، خمیدن مصدر ہوتا ہے ٹیڑھا ہونا، کج ہونا، اور مضارع آتا ہے خمد وہ ٹیڑھا ہوتا ہے، اور امر آتا ہے بے خم تو ٹیڑھا ہو۔ اس میں فاعل قیاسی خمندہ ٹیڑھا ہونے والا، اس میں فاعل سماعی نہیں آتا، اور اس میں مفعول آتا ہے خمیدہ ٹیڑھا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خم یا خمیدگی ٹیڑھا پن، اور طریقۂ تادی آتا ہے خما نیدن ٹیڑھا کرانا۔ اس کے بعد ہے خم، خمبیدن، خمبیدن، خمبیدن مصدر ہوتا ہے تالی بجانا، مضارع آتا ہے اس کا خمبد وہ تالی بجاتا ہے، امر آتا ہے بخمب تو تالی بجا، اور اس میں فاعل قیاسی خمبندہ، خمبندہ تالی بجانے والا، اور اس میں فاعل قیاسی نہیں آتا۔ اس میں مفعول آتا ہے خمبیدہ تالی بجایا ہوا، حاصل مصدر بھی اس کا نہیں آتا، اور طریق تادیہ بھی نہیں آتا ہے۔ اس کے بعد ہے خندیدن، خندیدن مصدر ہوتا ہے ہنسنا، مضارع آتا ہے خندد وہ ہنستا ہے، اور امر آتا ہے بخند تو ہنس، اس میں فاعل قیاسی خندندہ ہنسنے والا، اور اس میں فاعل سماعی اس کا آتا ہے خندہ ہنسنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خندیدہ ہنسا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خندہ ہنسی، اور طریقۂ تادی آتا ہے خندہ نیدن ہنسانا۔ اس کے بعد ہے خوابیدن، خوابیدن مصدر ہوتا ہے سونا، مضارع اس کا آتا ہے خوابت، خواہد
خوابد وہ سوتا ہے، اور امر آتا ہے اس کا بخواب تو سو، اور اس میں فاعل قیاسی آتا خوابندہ سونے والا، اور اس میں فاعل سمائی اس کا نہیں آتا ہے. خوابیدن، اور پھر اس کے بعد آتا ہے سویا ہوا، خوابیدہ سویا ہوا، اور حاصل مصدر اس کا آتا ہے خواب سونا، اور طریق تادیہ اس کا نہیں آتا ہے. طریق تادیہ اس کا ہے خوابہ نیدن سلانا. پھر اس کے بعد ہے خواستن، خواندن. خواندن مصدر ہوتا ہے پڑھنا، ایک مصادر اس میں سے یوں چھوٹا ہوا ہے تو آپ اس کو ملا لینا. اور خوابیدن مصدر سونا، پھر اس کے بعد ہے خواستن، خواستن مصدر چاہنا، اور مضارع آتا ہے اس کا خواہد، وہ چاہتا ہے. اور پھر اس کے بعد آتا ہے بخواہ تو چاہ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خواہندہ چاہنے والا. اور پھر اس کے بعد آتا ہے اس میں فاعل سمائی خیر خواہ، خیر چاہنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے خواستہ چاہا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خواہش چاہت، اور طریق تادیہ اس کا نہیں آتا. پھر اس کے بعد آتا ہے خواندن، خواندن مصدر ہوتا ہے پڑھنا، پڑھانا، پڑھنا، بلانا، اور مضارع آتا ہے اس کا خواند، وہ پڑھتا ہے، اور امر آتا ہے اس کا بخوا تو پڑھ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خوانندہ پڑھنے والا، اور اس میں فاعل سمائی آتا ہے قرآن خواں، قرآن پڑھنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے اس کا خواندہ پڑھا ہوا، اور نہ حاصل مصدر آتا ہے اور نہ طریق تادی آتا ہے. اس کے بعد آتا ہے خوردن، خوردن مصدر ہوتا ہے کھانا، مضارع آتا ہے اس کا خورد، وہ کھاتا ہے، اور امر آتا ہے بخور تو کھا، اس میں فاعل قیاسی خورندہ کھانے والا، اور اس میں فاعل سمائی غم خوار یا خون خوار، غم کھانے والا، غم خوار، غم کھانے والا، اور اس میں مفعول اس کا خوردہ کھایا ہوا، اور حاصل مصدر آتا ہے خورش یعنی کھان پان، اور طریق تادی آتا ہے خورا نیدن کھلانا. اس کے بعد آتا ہے خوشیدن، خوشیدن مصدر ہوتا ہے سونگھنا، سوکھنا، سوکھنا، اور مضارع آتا ہے خوشد، وہ سوکھتا ہے، امر آتا ہے بخوش تو سوکھ، اس میں فاعل قیاسی آتا ہے خوشندہ سوکھنے والا، اور اس میں فاعل سمائی اس کا نہیں آتا. حاصل مصدر آتا ہے خوشیدہ، سوکھا ہوا، اور طریق تادیہ، اور اس میں حاصل مصدر بھی نہیں، اس میں مفعول آتا ہے اس کا خوشیدہ، سوکھا ہوا، حاصل مصدر بھی نہیں آتا، اور طریق تادیہ بھی نہیں آتا. اس کے بعد ہے لاش، اس کا مصدر ہے خا کا، خیسیدن مصدر تر ہونا، اس کا مضارع آتا ہے خیسد، وہ تر ہوتا ہے، اور امر آتا ہے بخیس تو تر ہو، اس میں فاعل قیاسی خیسندہ تر ہونے والا، اور اس کا جو ہے اس میں فاعل سمائی نہیں آتا، اور اس کا جو ہے اس میں مفعول آتا ہے خیسیدہ تر ہوا، اور حاصل مصدر اس کا نہیں آتا، اور اس کا اس میں طریق تادیہ آتا ہے خیسا نیدن تر کرانا. تو یہ خا کے جو مصادر تھے وہ ہم نے معنی کے ساتھ پیش کیے. اب اسی صفحے میں آپ کے جو ہے دال کے مصادر ہیں، دال کے مصادر بھی آپ کے سامنے پیش کر رہے ہیں. سب سے پہلا ہے دال کا مصدر دادن، دادن مصدر ہوتا ہے دینا، مضارع آتا ہے اس کا دہد، وہ دیتا ہے، امر ہے بدہ تو دے، اس میں فاعل قیاسی دہندہ دینے والا، اور اس میں فاعل سمائی نان دے، نان معنی روٹی، نان دے روٹی دینے والا، اس میں مفعول ہے دادا دیا ہوا، اور حاصل مصدر اس کا دہش داد یعنی عطیہ دین، اور طریق تادیہ اس کا دہانیدن دلانا. اس کے بعد ہے داشتن، داشتن مصدر ہوتا ہے رکھنا، مضارع آتا ہے اس کا دارد، وہ رکھتا ہے، امر آتا ہے بیدار تو رکھ، اس میں فاعل قیاسی
دارندہ رکھنے والا، اسم فاعل سماعی مالدار مال رکھنے والا، اور اسم مفعول داشتہ رکھا ہوا، اور حاصل مصدر داشت رکھ رکھاؤ، اور طریقہ تادیہ اس کا نہیں آتا ہے۔ اس کے بعد ہے دانستن، دانستن مصدر جاننا، مضارع اس کا ہے داند وہ جانتا ہے، اور امر ہے بدا تو جان، اور اسم فاعل قیاسی ہے دانندہ جاننے والا، اور اسم فاعل سماعی اس کا حساب دان، حساب دان یعنی حساب جاننے والا، اور دانا بھی آتا ہے اس کا دانا عقل مند۔ اسم مفعول دانستہ جانا ہوا، اور اس کا حاصل مصدر ہے دانش دانائی یعنی دانائی عقل مندی، اور اس کا جو ہے وہ طریقہ تادیہ نہیں آتا ہے۔ پھر اس کے بعد ہے درفشیدن، درفشیدن مصدر ہوتا ہے، اور اس کو درفشیدن بھی آتا ہے، دونوں پڑھ سکتے ہیں درفشیدن اور درفشیدن، یعنی کانپنا چمکنا۔ درفشد مضارع آتا ہے وہ چمکتا ہے، اور امر آتا ہے بے درفش تو چمک، اس میں فاعل قیاسی آتا ہے درفشندہ چمکنے والا، اس میں فاعل سماعی آتا ہے درفشاں درفشاں چمکنے والا، اور اس میں مفعول آتا ہے درفشیدہ چمکا ہوا، اور حاصل مصدر اس کا نہیں آتا، طریقہ تادیہ آتا ہے درفشاں نیدن چمکانا۔ اس کے بعد ہے درودن، درودن مصدر ہوتا ہے کھیت کاٹنا، کھیت کاٹنا، مضارع اس کا آتا ہے درد وہ کھیت کاٹتا ہے، اور اس میں امر آتا ہے اس کا بدر تو کاٹ تو کھیت کاٹ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے درندہ یعنی درندہ، درندہ بدرو، اس میں اس کا مضارع ہے درود درود، درود آتا ہے اس کا مضارع آتا ہے درود کھیت کاٹنے وہ کھیت کاٹتا ہے، اور اس کا امر آتا ہے بدرو تو کھیت کاٹ، اور اس میں فاعل قیاسی آتا ہے دروندہ کھیت کاٹنے والا، اس میں فاعل سماعی اس کا نہیں آتا، اور اس میں مفعول آتا ہے اس کا درودا یعنی کھیت کاٹا ہوا، اور اس میں حاصل مصدر آتا ہے اس کا درود یعنی کٹائی کھیت کٹائی، اور اس کا طریقہ تادیہ نہیں آتا ہے۔ پھر اس کے بعد آتا ہے دریدن، دریدن مصدر ہوتا ہے، اور بلکہ دریدن مصدر داد پہ فتح ہے، دریدن مصدر پھاڑنا، مضارع آتا ہے اس کا درد وہ پھاڑتا ہے، اور اس کا امر آتا ہے بدر تو پھاڑ، اور اس میں فاعل قیاسی درندہ پھڑنے والا، اس میں فاعل سماعی مردم در مردوں کو لوگوں کو پھاڑنے والا، اور اس میں مفعول ہے اس کا دریدہ پھڑا ہوا، اور حاصل مصدر اس کا نہیں آتا، طریقہ تادیہ آتا درانیدن پھڑوانا۔ یہ جو ہے آج ہم نے سبق نمبر 26 اور صفحہ نمبر 37 کے جو مصادر تھے وہ آپ کے سامنے پیش کیے۔ اس میں ہمارے لکھنے میں جو ایک ٹیبل ہے وہ چھوٹ گیا ہے جس کو ہم نے آپ کے سامنے بیان کیا، تو اس کو آپ پھر سے نظر فرما لیں گے، اپنی کتاب سے معنی ہم نے ذکر کر دیے ہیں، تو انشاءاللہ اگلے اس میں اس کو شامل کر دیا جائے گا۔ تو آج کا یہ سلسلہ آپ کی بارگاہ میں پیش کیا گیا، کیسا لگا ضرور بتائیں، اگر کوئی کمی ہو تو اصلاح فرمائیں، اور ہمارے چینل درس نظامی کو سبسکرائب کریں، دوسروں کو شیئر کریں تاکہ دوسرے بھی آپ کے ساتھ ثواب میں شریک ہو جائیں۔ جزاکم اللہ خیرا، اللہ آپ کے علم میں برکتیں عطا فرمائیں۔